مجلسوں میں آئیے پنج تن کی بات کرنے مجلسوں میں آئیے ترجمان صاحب میرا تھے جس گھر کے لوگ تذکرہ اس گھر کا کرنے مجلسوں میں آئیے مجلسوں میں آئیے مجلسوں میں آئیے مجلسوں میں آئیے مجلسوں میں اپنے سینوں میں بسا لیجیے غم سپتے نبی اور سارے غم بھلانے مجلسوں میں آئیے ہم نے جو فرش عزا سے درس سیکھا وہ عدیل اپنے بچوں کو سکھانے مجلسوں میں آئیے مجلسوں میں آئیے مجلسوں